الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. اپنے پروردگار کی تسبیح کرو جس کی شان سب سے اونچی ہے، جس نے سب کچھ پیدا کیا اور ٹھیک ٹھیک بنایا، اور جس نے ہر چیز کو ایک خاص انداز دیا پھر راستہ بتایا، اور جس نے سبز چارہ زمین سے نکالا پھر اسے کالے رنگ کا کوڑا بنا دیا. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تمہیں پڑھائیں گے پھر تم بھولو گے نہیں سوائے اس کے جسے اللہ چاہے. یقین رکھو وہ کھلی ہوئی چیزوں کو بھی جانتا ہے اور ان چیزوں کو بھی جو چھپی ہوئی ہیں، اور ہم تمہیں آسان شریعت پر چلنے کے لیے سہولت دیں گے، لہذا تم نصیحت کیے جاؤ اگر نصیحت کا فائدہ ہو. جس کے دل میں اللہ کا خوف ہوگا وہ نصیحت مانے گا، اور اس سے دور وہ رہے گا جو بڑا بدبخت ہوگا، جو سب سے بڑی آگ میں داخل ہوگا، پھر اس آگ میں نہ مرے گا اور نہ جیے گا. فلاح اس نے پائی ہے جس نے پاکیزگی اختیار کی اور اپنے پروردگار کا نام لیا اور نماز پڑھی. لیکن تم لوگ دنیوی زندگی کو مقدم رکھتے ہو، حالانکہ آخرت کہیں زیادہ بہتر اور کہیں زیادہ پائیدار ہے. یہ بات یقیناً پچھلے آسمانی صحیفوں میں بھی درج ہے. ابراہیم اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں گزشتہ بات آئی تھی کہ ناکام لوگ کون ہیں اور ان کا انجام کیا ہوگا. اس کو باری تبارک تعالیٰ نے اشقا یعنی سب سے بڑا بدبخت بتایا تھا. سعادت یعنی نیک بختی اور شقاوت یعنی بدبختی، یہ اعمال کی بنیاد پر ہوا کرتی ہے. وہ اعمال جسے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو جائے، جس کے کرنے کا حکم دیا ہے، ان اعمال کے کرنے سے نیک بختی ملتی ہے. اور جن چیزوں کو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے ان چیزوں
رکوع کرنے سے بدبختی ملتی ہے. گناہوں سے بدبختی اور نیک کاموں سے نیک بختی. تو اصل بدبختی روپ رنگ کے ساتھ, نیک بختی روپ رنگ کے ساتھ, حسب اور نسب کے ساتھ, خاندان کے ساتھ, مال و جاہ کے ساتھ, یا اور جو چیزیں دنیا کی ہے اس کے ساتھ نیک بختی اور بدبختی لگی ہوئی نہیں ہے. نیک بختی اور بدبختی کا معیار یہ ہے. اسی لیے نیک بختی کو مانگنے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعا ہے, اللہم اسعدنی بتقواک ولا تشقنی بمعصیتک, اے اللہ مجھے تیرے تقوی کی بنیاد پر سعادت مندی اور نیک بختی نصیب فرما. تقوی اسی کا نام ہے کہ اللہ کی مانے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مانے, اور تیری معصیت اور تیری نافرمانی سے مجھے بدبخت مت بنا. ولا تشقنی بمعصیت, اس لیے یہ بھی اپنے آپ کو نیک بخت بنانے کے لیے اور بدبختی سے بچانے کے لیے یہ دعا بھی کرتے رہنا چاہیے. عربی میں نہیں آتی تو اردو میں کرنا چاہیے کہ اللہ تقویٰ کے ذریعے نیک بختی نصیب فرما, نافرمانی کے ذریعے سے بدبختی سے حفاظت فرما. تو آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے ناکام لوگوں کا تذکرہ کیا تھا جو گزشتہ آیا تھا. آگے والی آیت میں اللہ تبارک تعالیٰ نے کامیاب لوگوں کا ذکر فرمایا ہے اور یقینی کامیابی کے ساتھ متصف ہونے والے لوگ, اور بہت چھوٹی دو آیتوں میں کامیابی کا فارمولہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا, اور پورے یقین کے ساتھ ہم سب کا یہ یقین ہے کہ قرآن میں جو اللہ نے فرما دیا وہ بالکل ہو کر کے رہے گا. ہمارے حضرت تھانوی علیہ الرحمٰن نے نقل کیا ہے کہ دو مختصر آیتوں میں قد افلح من تزکى وذکر اسم ربه فصلى, یہ دو مختصر آیتیں ہیں لیکن اس میں اللہ تعالی نے اہل طریق کے اعمال مقصودہ کو بیان فرما دیا ہے. یعنی جو اپنے آپ کو کامیاب بنانا چاہتا ہے وہ کون سے بنیادی اعمال کرے گا تو کامیاب ہو جائے گا. اس لیے اس کو سمجھنا ہے ہمیں. اللہ سمجھا دے, دلوں میں بٹھا دے اللہ تعالی. سب سے پہلے جو اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے تزکیہ کا ذکر فرمایا کہ بامراد ہو چکا ہے, کامیابی حاصل کر چکا ہے وہ شخص جس نے بتکلف محنت کر کے اپنے آپ کو پاک صاف کر لیا. تزکیہ زکات سے مشتق ہے اور زکات کے معنی پاک کرنا, اور تزکیہ کے معنی خوب پاک کرنا, اور تزکیہ کے معنی محنت کر کے خوب پاکی حاصل کرنا. تو خوب پاکی حاصل کرنا در حقیقت یہ وہ وصف ہے کہ جس کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے مبعوث فرمایا.
آپ کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجنے کی جو چار غرضیں بیان فرمائی، اس میں سے بنیادی غرض دلوں کی پاکی اور دلوں کی صفائی کرنا بتایا ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی نسل میں نبی کو مانگا اور نبی کے فرائض کہ وہ نبی کیا کام کریں گے وہ بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کر دیا. ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم. اے ہمارے رب، ان لوگوں میں یعنی جہاں پر تو نے مجھ سے گھر بنانے کا کام لیا، باپ اور بیٹے نے مل کر کے، خلیل اللہ اور ذبیح اللہ نے مل کر کے جہاں گھر بنایا، اس بستی میں، اس بستی والوں میں یعنی مکہ معظمہ میں ایک ایسا رسول بھیج جو انہی کے قوم میں سے ہو، باہر سے آیا ہوا نہ ہو، انہی میں سے پیدا ہوا ہو، ان کی قوم میں سے، ان کی نسل میں سے، ان کے خاندان میں سے ہو، ایک رسول تو بھیج جو عظیم الشان مرتبت والا ہو، ایسا رسول، اور جس کے چار کام ہو، تیری کتاب کو تلاوت کرے. تلاوت جیسا اللہ نے نازل فرمایا ویسا پڑھے خود اور دوسروں کو ویسا پڑھائے، اس کو کہتے تلاوت. تلاوت کے اصل معنی ہے بالکل کسی کے پیچھے پیچھے چلنا. آپ نے دیکھا ہوگا جب فورس اور لشکر پریڈ کرتے ہیں تو ایک کا قدم جہاں پڑے گا اس کے پیچھے والے کا بھی قدم وہیں پر پڑے گا. یہ ان کی مشق ہوتی ہے، ان کو تربیت دی جاتی ہے کہ اسٹیپ کہاں رکھنے ہیں، کتنے فاصلے سے رکھنے ہیں، کس انداز سے رکھنے ہیں. گویا کہ اگلے کا اسٹیپ یہاں پڑا، پیچھے جو آئے گا اس کا بھی وہی اسٹیپ، یعنی رائٹ اسٹیپ وہیں پڑے گا، لیفٹ اسٹیپ وہیں پڑے گا جہاں اگلے کا. یہ ہے کہ پورا ہو بہو کسی کے پیچھے چلنا. تو اللہ کی طرف سے جیسا کلام جبرائیل کے واسطے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے، جبرائیل نے جیسا پڑھ کر کے آپ کو سنایا ہے، آپ بھی ویسا ہی پڑھے اور امت کو بھی ویسا ہی پڑھائے اور ویسا ہی سکھائے. الفاظ کی ادائیگی، لہجے کی ادائیگی، یہ سب، یہ ہے تلاوت کا معنی. تو ایک کام تو یہ ہو. دوسرا کام کتاب کی تعلیم دے، جو کتاب اس رسول کے اوپر نازل ہو اس کو سکھائے. ایک ہے الفاظ سکھانا، ایک ہے اس کے معنی، اس کے مفہوم کو، اس کی مراد کو سکھانا، کتاب سکھائے. تیسری چیز حکمت سکھائے. کتاب سے کیا مسائل نکلتے ہیں وہ سکھائے. احادیث جو اس رسول کی زبان سے نکلی ہوں اس کو لوگوں کو سکھائے. گویا کہ کتاب کی مرادوں کو، کتاب کے معانی کو چلتا پھرتا لوگوں میں اس طرح پیش کرے کہ لوگوں کے سامنے وہ بات کھل کر کے واضح طور پر آ جائے، اس میں کسی طرح کی پیچیدگی اور پوشیدگی نہ رہے.
اور چوتھا کام کہ ان کے دلوں کو پاک اور صاف کرے, تزکیہ. یہ مجھے کہ رسول کی ذمہ داری میں ابراہیم علیہ السلام نے یہ مانگا ہے. لیکن جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے بھیجنے کا ذکر فرمایا, قرآن میں متعدد جگہوں پر اللہ تعالی نے اس کا ذکر فرمایا اور نبی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجنے کا ذکر اللہ تعالی نے اپنا خاص احسان کے طور پر ذکر فرمایا ہے, وہاں اللہ تعالی نے ترتیب ذکر میں بدل دیے. ابراہیم علیہ السلام نے جو ترتیب رکھی تھی کہ تلاوت, تعلیم کتاب, تعلیم حکمت اور تزکیہ, یہ چار کام یہ رسول کے ہوں, اللہ تعالیٰ نے وہاں پر ترتیب بدل دیے. سورہ جمعہ میں بھی اس کا تذکرہ ہے اور دوسری جگہوں پر بھی اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتی ویزکیہم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. جو مجھے سمجھانا ہے کہ اللہ جب ذکر فرماتے ہیں تو اللہ تزکیہ کو کتاب اور حکمت کی تعلیم پر مقدم رکھتے ہیں. اس لیے کہ قرآن کریم اور احادیث کے علم کو دلوں میں, یہ اصل علم جو ہے نا, علم یہ دل کی چیز ہے, زبان کی بھی چیز نہیں ہے اور ذہن کی بھی چیز نہیں. علم اصل میں نور ہے جو کتاب اللہ کا نور ہے, احادیث کا جو نور ہے, اور نور دل میں آتا ہے پھر وہ اعضاء میں, پھر وہ زبان, ذہن, آنکھوں میں, سارے جسم کے اعضاء میں آتا ہے. اصلاً تو یہ دل کے ساتھ تعلق رکھنے والی چیز ہے. اسی لیے امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, العلم نور ينتقل من قلب الى قلب آخر, کہ علم ایک نور ہے جو ایک دل سے دوسرے دل میں منتقل ہوتا ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ علم کے لیے دل یہ برتن ہے, برتن صاف ہوگا تو اس میں وہ چیز محفوظ رہے گی, اور برتن صاف نہیں ہوگا تو وہ چیز محفوظ نہیں رہے گی. میں اپنے طلبہ کو یہ بات ایک سادے انداز میں سمجھاتا ہوں جو ہر ایک کو سمجھ میں آ جائے. جس برتن میں دودھ لینا ہے, اگر وہ برتن صاف ہے, تپیلی ہے, پیالہ ہے, اور بہت اچھے سے منجھا ہوا ہے, اس میں پھر دودھ لیں گے ہم تو دودھ اپنی معنویت اور افادیت پر باقی رہے گا اور اس سے فائدہ اٹھانا ممکن ہوگا. تپیلی صاف ہے, اچھی طرح منجی ہوئی ہے, تو اب دودھ چاہے پانی والا ہو لیکن کم سے کم چائے تو بنے گی نا. اور اتنا ہم کریں گے کہ پانی والا دودھ ہے تو دوسرا پانی ایڈ نہیں کریں گے, اسی کی ڈائریکٹ دودھ چائے بنا دیں گے, کیونکہ اب چائے کا دودھ اسپیشل الگ سے آتا ہے نا, بغیر پانی ڈالے ہوئے دودھ سیدھے اسی کے ذریعے چائے بنانے کی. اور اگر تپیلی اچھی ہے, آپ نے 10 فیٹ کا دودھ لیا ہے تو 10 فیٹ کا دودھ ہے, 6 فیٹ کا, 7 فیٹ کا ہے, تو دودھ اپنا فائدہ دے گا. لیکن اگر تپیلی اچھی نہیں ہے, اچھی طرح منجی ہوئی نہیں ہے, سالن جس کے اندر کھٹاس بھی ہے, کھٹا پن, اور وہ برابر منجھی ہوئی نہیں ہے, اور اعلیٰ سے اعلیٰ درجے کا اس میں دودھ لو
وہ دودھ اپنی معنویت پر باقی رہے گا، وہ دودھ جس فائدے کے لیے لیا گیا ہے وہ فائدہ پہنچائے گا، کھٹے پن کی وجہ سے وہ دودھ پھٹ جائے گا، اب وہ دودھ دودھ رہے گا ہی نہیں، وہ دہی کا شکل اختیار کر لے گا، دودھ کا اصلیت اور افادیت اور معنویت ختم ہو جائے گی، برتن صاف نہیں ہے، برتن منجھا ہوا نہیں ہے۔ تو دل اگر صاف نہیں ہے، دل منجھا ہوا نہیں ہے، تو قرآن کے کتنے بھی معانی اس کی زبان پر ہو اور اس کے ذہن میں ہو، لیکن وہ اور زیادہ فتنہ فساد اور گمراہی کا باعث بنے گا۔ وہ علم قرآن اور علم حدیث اپنی افادیت کو کھو بیٹھے گا، اب وہ علم نہیں ہوگا، وہ جہل ہوگا، وہ علم ہدایت کا سبب نہیں بنے گا، وہ علم گمراہی کا سبب بنے گا، کیونکہ وہ علم ہے ہی نہیں، جیسے دودھ نہیں ہے دہی بن گیا ہے، ویسے یہ علم نہیں ہے، یہ جہالت ہے، یہ ہدایت کا سبب نہیں ہے، یہ گمراہی کا سبب ہے۔ چاہے کتنا بھی بڑا علامہ الدہر ہو، بخاری زبانی ہو، مسلم زبانی ہو، مسائل اس کو نو کے زبان ہو، لیکن وہ نورانیت کا اور ہدایت کا ذریعہ نہیں بنے گا، اس لیے کہ دل منجھا ہوا نہیں، اور دل صاف ہے گندگیوں سے، گناہوں سے، پلیدگیوں سے۔ اب وہ تھوڑا علم ہوگا، لیکن وہ دل کو بھی نورانی بنائے گا اور اس سے نور پھوٹے گا، اور نور پھوٹ کر کے اس کی روشنی سے لوگ خود کو بھی فائدہ ہوگا اور لوگوں کو بھی فائدہ ہوگا۔ اس لیے باری تعالیٰ نے تعلیم کتاب و حکمت سے پہلے تزکیہ ذکر کیا ہے۔ یہاں پر بھی جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرائض منصبی یعنی بنیادی ذمہ داریوں میں سے تزکیہ یہ ہے اور اہم ہے، یہاں پر باری تعالیٰ لوگوں کو بھی یہی بتاتے ہیں کہ کامیاب ہونے کا اصول یہ ہے کہ تزکیہ کر لو۔ حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی علیہ الرحمہ نے فرمایا کہ تزکیہ بمعنی پاکی متعدد طرح ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر دل کو پاک رکھنا ہے، اس لیے کہ دل جب پاک ہو جائے گا تو پورا جسم پاک ہو جائے گا، اور دل پاک نہیں ہوگا تو جسم بھی پاک نہیں ہوگا۔ بنیاد ہے، دل برے خیالات سے پاک ہے، تصورات باطلہ سے، عقائد باطلہ سے، شرک اور کفر سے، بدعتوں سے پاک ہیں، گندی چیزوں سے پاک ہے، تو وہ دل دماغ اور اعضاء کو جس چیز کا حکم دے گا وہ سب اچھی ہوگی۔ اور اگر دل خراب ہے تو اس صورت میں ذہن بھی خراب ہوگا، اور اس کی وجہ سے اس کا اثر اعضاء پر پڑنا یقینی چیز ہے۔ اب اعضاء سے جو چیزیں ظاہر ہوگی وہ بھی خراب ظاہر ہوگی۔ اسی کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الا ان فی الجسد لمضغہ اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب۔ کہ جسم میں ایک حصہ ہے، ایک خون کا ٹکڑا ہے، جب وہ درست تو پورا جسم درست، جب وہ خراب تو پورا جسم خراب۔ سنو، وہ دل ہے۔ اس لیے حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی علیہ الرحمہ نے فرمایا، سب سے پہلے دل کو پاک رکھنا ہے، کفر سے، ذرہ برابر کفر نہیں ہونا چاہیے، اور کفر
ہم جو سمجھتے ہیں اسی کو کفر نہیں کہتے، وہ بھی ہے کفر، وہ کفر کا اعلیٰ درجہ ہے، لیکن کفر کے بہت سارے درجے ہیں. اللہ کا انکار، اللہ کے ایک ہونے کا انکار، یہ بھی کفر ہے. اللہ کی صفات میں سے کسی صفت کو نہ ماننا، یہ بھی کفر ہے. مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کو نہ ماننا، یہ بھی کفر ہے. رسولوں میں سے کسی رسول کو نہ ماننا، یہ بھی کفر ہے. کتابوں میں سے کسی کتاب کو نہ ماننا، یہ بھی کفر ہے. فرشتوں میں سے کسی فرشتے کو نہ ماننا، یہ بھی کفر ہے. تقدیر کو نہ ماننا، یہ بھی کفر ہے. لیکن یہ سب کفر کے اعلیٰ درجے ہیں جو ہمارے ذہن میں کفر لیے ہوئے ہیں. لیکن اس کے علاوہ بھی کفر کے درجات ہیں. ناشکری یہ بھی کفر ہے، ناشکری یہ بھی کفر ہے. تو ناشکری سے بھی اپنے آپ کو بچانا، اور ناشکری اس کا تعلق بھی دل سے ہے، شکر کا تعلق دل سے ہے، تو ناشکری کا تعلق بھی دل سے ہے. اور ناشکری کے اوپر کفر قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے استعمال فرمایا ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بھی اس کو استعمال فرمایا ہے، ناشکری پر کفر کا لفظ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے استعمال فرمایا، لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. اگر تم شکر کرو گے تو شکر کی وجہ سے یقیناً میں تمہیں زیادہ نعمتوں سے نوازوں گا. اب شکر کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے کس لفظ کو استعمال فرمایا؟ شکر کے مقابلے میں کیا ہوگا؟ ناشکری. ناشکری کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ ولئن کفرتم. تو یہاں ناشکری مراد ہے. اور اگر تم نے ناشکری کی، وہ کفر نہیں کہ اللہ کو نہ مانا، رسول کو نہ مانا، فرشتے کو نہیں مانا، کتاب کو نہیں مانا، یہ کفر یہاں مراد نہیں. شکر کے مقابلے میں ناشکری کو باری تعالیٰ کفر فرماتے ہیں کہ اگر تم ناشکری کرو گے تو میرا عذاب بڑا سخت ہے. تو ناشکری کے اوپر باری تعالیٰ نے کفر کا لفظ استعمال فرمایا. حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ناشکری کے اوپر کفر کا لفظ استعمال فرمایا، اور اسی پر امام بخاری علیہ الرحمہ نے کفر کے درجات بتائے اور باب قائم کیا، باب کفر دون کفر، کہ کفر کے درجات ہیں. ایک اعلیٰ درجہ کا کفر ہے، اور اس سے نیچے درجے کے بھی بہت سارے کفر ہیں جس میں ناشکری بھی کفر ہے. حدیث نقل کی جس کا خلاصہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کا گزر ایک موقع پر عورتوں کی جماعت کے پاس سے ہوا، تو آپ نے فرمایا، یا معشر النساء تصدقن کثیرا، اے عورتوں کی جماعت کثرت سے صدقہ کیا کرو، میں نے تم کو جہنم میں بہت زیادہ دیکھا ہے. عورتوں کو جہنم میں بہت زیادہ دیکھا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ عورتوں کے جہنم میں جانے کی کیا وجہ کثرت سے. حدیث پاک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے کثرت سے جانے کی دو وجہ بتائی. ایک تو ان کی زبان کا استعمال ٹھیک نہیں ہوتا ہے. عورتیں عموماً زبان کے استعمال میں کوتا ہوتی ہے، زبان ان کی بہت چلتی ہے، زبان کے اوپر خراب کلمات اور الفاظ بہت ہوتے ہیں مردوں کے مقابلے میں. جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
تَتْتُرْنَ اللَّعْنَ کہ عورتیں لعن طعن بہت کرتی ہیں. ہمارے یہاں گجراتی میں مثل مشہور ہے, جہاں بھیگا تھا چار چوٹلا گھر نہ بھاگے اوٹلا. یہ مثل مشہور ہے گجراتی میں کہ جہاں چار عورتیں جمع ہوئی کیا بنی, وہاں فساد ہی فساد. تیرا میاں ایسا ہے, میرا میاں ایسا ہے, نہ تیری ساس ایسی ہے, نہ تیرا دیور, نہ تیرا خاندان کے خاندان کیا بنے. ستیہ ناس. اور ان کی زبان پر اپنے بچوں کے بارے میں, اپنے شوہروں کے بارے میں کوسنے کے کلمات حد سے زیادہ, اور پھر روتے بیٹھے گی, منہ تارو نہ کھج جائے. اب منہ کا مانا کیا ہے؟ مرا ہوا. اور وہ بول قبول ہو گیا, بچہ مر گیا تو پھر سر پیٹتی پھرے گی کہ اللہ کو میرا چھوکرا ملا. تیرے کہنے کی وجہ سے, تیرے کہنے کے ساتھ اجابت ساتھ قبولیت کی گھڑی متصل ہو گئی, اللہ نے قبول کر لیا اور مر گیا. نالائق کا کیا مطلب؟ کہ تیرے اندر کوئی صلاحیت نہیں. ہم ہی اپنے بچے کو نالائق کہے اور پھر وہ بچہ نالائق بن جائے, پھر روتے پھر انہیں مولوی صاحب کے پاس تعویذ لینے کے لیے پھرتے رہو کہ آدمی ہوتا نہ سمجھ نہیں ہوتا, نہ کچھ کام نہیں کرتا, نہ ستاتا ہے. تو تم نے نالائق اس کو بنایا, اللہ تو اسے لائق بنا کر کے بھیجا تھا, تم نے نالائق کہہ کر کے اس کو نالائق بنا دیا. سمجھانے کے لیے اس طرح بہت سارے کلمات, اور ہر زبان میں ہر ایک کے یہاں الگ الگ کلمات ہوتے ہیں. میں نے اپنے اعتبار سے, اپنے معاشرے کے اعتبار سے سمجھا ہے. تو تقصرن اللہ, زبان کا استعمال عورتوں کا بہت زیادہ غلط ہوتا ہے, کوسنے کی بہت عادی ہوتی ہے. اور دوسری چیز جو مجھے سمجھانی ہے کہ یہاں پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ناشکری کے اوپر کفر کا لفظ استعمال فرمایا ہے, وہ یہ کہ تکفرن العشیر. شوہروں کی بڑی ناشکری ہوتی ہے عورتیں, پوری زندگی ایک لمبا زمانہ اس کے ساتھ اچھے طور پر گزارے, کبھی کسی بنیاد پر طبیعت میں چین نہیں ہے, یا کوئی بوجھ ہے, کوئی فکر سوار ہے, کوئی اور بات ہے, اور شوہر نے کچھ زبان سے کہہ دیا اور تیور بدل کر کے بات کی, یا کبھی ناراضگی کا اظہار کیا یا غصہ کر دیا, تو عورتیں سارے مواقع خوشی, سارے مواقع احسان کو بھلا بیٹھے گی اور شوہر کی ناشکری کے اوپر آمادہ ہو جائے گی کہ تمہارے وہاں کا ملا, دو ٹکڑے نہ دو ٹکڑے, دو چھڑے نہ دو ٹکڑے. زندگی بھر کے سارے احسانات کے اوپر پانی پھرا دے گی. یہ تو سمجھانا مجھے یہ ہے کہ دیکھیے, ناشکری کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کفر کا لفظ استعمال فرمایا. تو میں وہ سمجھا رہا ہوں کہ دل کو کفر سے پاک رکھنا, دل کو کفر سے صاف رکھنا, جہاں کفر حقیقی ہے وہاں کفر کے اور سارے اقسام ہیں, یہ اس سے بھی اپنے آپ کو پاک رکھنا ہے. ایک حدیث ہے, سباب المسلم فسوق وقتاله کفر, مسلمان کو گالی دینا فسق ہے, بڑا گناہ ہے, اور مسلمان سے لڑائی کرنا, جھگڑا کرنا, یہ کفر ہے.
سمجھانا ہے مجھے کفر کہ مسلمان کے ساتھ لڑائی کو بھی آپ علیہ السلام نے کہ یہ مومن کی شان کے خلاف ہے. مسلمان سے کافر ہی لڑتا ہے, مسلمان مسلمان سے نہیں لڑتا ہے, یہ کافروں والا تو یہ بھی کفر ہے. من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر, جان بوجھ کر کے جس نے نماز کو چھوڑا اس نے بھی کفر کیا. تو یہ سارے کفر ہیں. اپنے آپ کے دل کو کفر سے بچانا, شرک سے بچانا, اللہ کی ذات میں دوسرے کو شریک ٹھہرانا, اللہ کی صفات میں دوسرے کو شریک ٹھہرانا, وہ کام جو صرف اور صرف اللہ ہی کے ساتھ خاص ہیں وہ دوسروں کے سامنے کرنا اور دوسروں کے لیے کرنا یہ بھی شرک ہے. پیشانی صرف اللہ کے لیے جھکے گی, یہ پیشانی کسی اور کے سامنے جھکنے کے لیے نہیں ہے. اگر پیشانی کسی کے سامنے آدمی جھکاتا ہے اور اس کی تعظیم کے پیش نظر جھکاتا ہے, فقد اشرک, یہ بھی اس نے شرک کیا ہے. بہت سارے کہاں کہاں پیشانیاں ٹیکتے ہیں آپ جانتے ہیں, مجھے اس کی وضاحت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ہے شرک سے اپنے آپ کو بچانا. اور شرک جہاں اعلیٰ درجے کا یہ شرک ہے, وہاں شرک دوسری بھی چیز ہے. اللہ ہم سب کو ہر طرح کے شرک سے اور ہر طرح کے کفر سے ہم کو اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو محفوظ فرمائے. ریا یہ بھی شرک ہے. اور روایت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان یسیر الریاء شرک, معمولی درجے کا بھی ریا یہ بھی شرک ہے. تو دل کو شرک سے بچانا, یہ بدعات سے بچانا, یہ بھی دل کو پاک کرنے میں داخل ہے. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جس کو سنت سے کوئی جوڑ نہیں ہے, جس کو سنت سے کوئی تعلق نہیں ہے, جو شریعت کا جز نہیں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے, خلفائے راشدین سے جو ثابت نہیں ہے, اس کو دین سمجھ کر کے, اس کو ثواب کا کام سمجھ کر کے ایسا ضروری کیا جائے کہ نہ کرنے والے کو طعن اور ملامت کا نشانہ بنایا جائے, یہ ہے بدعت. ہمارے حضرت مفتی سعید صاحب پالنپوری نور اللہ مرقدہ فرماتے تھے اور بہت حسرت کے ساتھ, دل کے دکھ کے ساتھ فرماتے تھے کہ ہم دیوبندیوں میں اور بریلیوں میں صرف ایک بالشت کا فاصلہ رہ گیا ہے, کہ ہم ان کو بدعتی بدعتی کہتے ہیں لیکن بہت سارے اعمال ہمارے اندر بھی ہم نے ایسے لازم کر دیے ہیں کہ صرف ایک بارش کا فرق رہ گیا ہے. انتقال ہو گیا, یاسین شریف کے ختم کو ہم نے لازم قرار دیا ہے کہ نہیں؟ مرنے والے کے ساتھ گویا کہ ہم تعلق بتانا چاہتے ہیں یاسین شریف کا ختم رکھ کر کے. اللہ معاف فرمائے, اگر کوئی یاسین شریف کا ختم نہ رکھے تو کیسا رشتے دار ہے نا, کیسا بیٹا ہے کہ باپ کے مرنے کا اس کو ذرا بھی احساس بھی نہیں کہ یاسین شریف کا ختم بھی نہیں رکھتا ہے. سچ بتائیے لازم کر لیا ہے کہ نہیں؟ ورنہ کرنے والے کو ہم ایسی ہی نگاہ سے دیکھیں گے اور ایسے ہی تصورات ہمارے ذہن میں بیٹھیں گے کہ نہیں؟ بتائیے اب اس کی کیا حیثیت.
اگر ہم نے اس کے کرنے کو لازم کر دیا ہے اور نہ کرنے والے کو ہم اس طریقے سے دیکھیں گے نہیں، بولیں گے نہیں کسی وجہ سے، ذہن میں تو آئے گا. ایک مثال سے سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں. مجھ سے کوئی مشورہ لیتا ہے تو میں تو نہ ہی کہتا ہوں. ایصال ثواب، ثواب پہنچانا، خود کو ثواب ملے تو دوسرے کو پہنچائیں گے نا. اور خود کو ثواب کب ملے گا؟ اخلاص ہوگا تو نا. اخلاص کے بغیر تو ثواب نہیں ملے گا. کہ جانا پڑے گا، نہیں جائیں گے تو خراب لگے گا، ختم معاملہ. اب کہیں اخلاص رہا؟ بہت سیدھے انداز میں میں کہتا ہوں کہ جانا پڑے گا، نہیں جائیں گے تو خراب لگے گا. میں سمجھاتا ہوں بھائی یہاں بیٹھے بیٹھے ہی سارے ثواب کر لو، کہ نہ جانا پڑے، منہ دکھانا پڑے. تو یہ کیا ہوا؟ کہاں اخلاص رہا؟ اور جب اخلاص نہیں رہا تو یہ یاسین پڑھنے کا خود کو ثواب ملا؟ جب خود کو نہیں ملا تو سامنے والے کو کیا پہنچائے گا؟ تعلق تو یہ ہے، کمال درجے کا اخلاص یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد تین مرتبہ قل ہو اللہ پڑھ کر کے بخش دے، اس کے اور اس کے اللہ کے علاوہ کسی کو پتا بھی نہ چلے. کون جانے گا ہر نماز کے بعد تین مرتبہ قل ہو اللہ احد پڑھ کر کے ہم ایصال ثواب کر دے، کس کو پتا چلے گا؟ کتنا اخلاص والا عمل اور کتنا مختصر عمل اور کتنا بڑا فضیلت والا عمل کہ تین مرتبہ قل ہو اللہ پڑھے. تعدیل ایک مرتبہ، تعدیل ثلث القرآن، تہائی قرآن، تو تین مرتبہ پڑھے تو ایک قرآن کے برابر. یہ کتنا کمال درجے کا اخلاص. ہر نماز کے بعد کچھ نہیں، اے اللہ جو کچھ میں نے عمل کیا اس کی کوتاہی معاف فرما اور اس کو قبول فرما اور اس کا ثواب پوری امت کو پہنچا. اب یہ کتنا اخلاص والا عمل ہوگا؟ کتنا کہ کسی کو پتا نہیں ہے، وہ جانے اور اس کا خدا جانے. یہ کتنا اہم ثواب ہے. لیکن نہ یاسین شریف کا ختم رکھنا پڑے. یہ میں سمجھا رہا ہوں، اللہ کرے کہ سمجھ میں آ جائے. مجھے کوئی پوچھتا ہے کہ ہم یاسین شریف کا ختم، میں نہ ہی کہتا ہوں صاف طور پر، صاف طور پر. میری بہن کا انتقال ہوا تھا، میں نے نہیں رکھنے دیا. والد صاحب کا انتقال ہوا تھا، میں نے نہیں رکھنے دیا. بھئی جس کو تعلق ہوگا وہ اپنے اعتبار سے ایصال ثواب کر لے گا. یہ ہے تو بدعتوں سے اپنے آپ کے دل کو پاک اور صاف رکھنا. کیونکہ بدعت کا تعلق بھی تو دل سے ہے نا، کہ ہاں بھائی یہ کرنا ضروری، تو اس کو دل سے سمجھ رہا ہے کہ یہ کریں گے تو ہی ثواب ملے گا، نہیں تو ثواب نہیں ملے گا، جبکہ اس کی کوئی اصل نہیں ہے. بدعتوں سے اپنے آپ کو پاک اور صاف رکھنا. تمام گندی چیزوں سے اور برے اخلاق سے اپنے آپ کو پاک صاف رکھنا، جس میں بری نیتیں بھی شامل ہیں. بری نیتوں سے دل کو پاک صاف رکھنا، ریا نہ ہو، مال کی محبت نہ ہو، جا کی عہدے کی محبتیں نہ ہوں. ریا نہ ہو، دکھلاوا. اعمال کریں صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے. تمام گندے اخلاق سے اپنے دلوں کو پاک صاف رکھنا. اور جب گندگیاں دور ہو جائے گی، اچھائی خود بخود آئے گی. حسن اخلاق تزکیہ کا اصل مدار ہے، اور برے اخلاق یہ تزکیہ کے بالکل خلاف ہے. حسن اخلاق کل قیامت کے دن میزان میں سب سے بھاری چیز
حسن خلق ہوگا. کل قیامت کے دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے زیادہ محبوب اور سب سے زیادہ آپ علیہ السلام کے قریب وہ لوگ ہوں گے جن کے اخلاق اچھے ہوں گے, اور سب سے زیادہ کل قیامت کے دن آپ علیہ السلام کے نزدیک مبغوض اور آپ سے دور برے اخلاق والا ہوگا. حضرت ابو ثعلبہ الخشنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان احبکم الی واقربکم منی یوم القیامت احاسنکم اخلاقا وان ابغضکم الی وابعدکم منی یوم القیامت مساویکم اخلاقا, کہ کل قیامت کے دن تم میں سب سے زیادہ میرا چہیتا اور میرا لاڈلا اور سب سے زیادہ میرے قریب مقام کے اعتبار سے مرتبے کے اعتبار سے وہ لوگ ہوں گے جن کے اخلاق اچھے ہوں گے, اور سب سے زیادہ مقبوض اور سب سے زیادہ دور وہ ہوں گے کہ جن کے اخلاق برے ہوں گے, دلوں میں کینہ ہے, کپٹ ہے, حسد ہے, بغض ہے, اور جتنی خرابیاں تکبر ہے, عجب ہے, اپنے آپ کو اچھا سمجھ رہا ہے, دوسرے کو حقیر سمجھ رہا ہے, دنیا کی محبت ہے, عہدوں کی محبتیں ہیں, ریاکاری ہیں, بخل ہے, یہ ساری چیزیں, اور اس میں سب سے بدترین چیز تکبر ہے. اور حسن اخلاق میں سب سے اچھی چیز ساری خوبیوں کا سر چشمہ اور ساری خوبیوں کی جڑ حسن اخلاق میں تواضع ہے, اللہ کی نسبت پر آدمی جھک جائے. تو یہ سب سے پہلی چیز جو تزکیہ یعنی پاکی میں داخل ہے, دل کو پاک رکھنا ان ساری چیزوں سے. دوسری چیز جس کو صاحب عبد العزیز صاحب محدث دہلوی علیہ الرحمٰن نے نقل کیے پاکی میں, وہ یہ کہ بدن اور کپڑوں کو نجاستوں سے پاک رکھنا, بدن کو بھی کپڑوں کو بھی نجاستوں سے پیشاب سے پاک رکھنا. پیشاب سے عام مثلا عذاب قبر ہوتا ہے, پیشاب سے نہ بچنے کی بنیاد پر ان عام مثلا عذاب القبر من البول, پیشاب سے نہ بچنے کی وجہ سے عام مثلا عذاب قبر ہوتا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا گزر ہوا, تازہ اور نئی قبریں بنی ہوئی تھی, وہاں سے گزر ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے ساتھ جو صحابہ کرام نے پوچھا بھئی ایک ان کی قبر ہے, صحابہ نے بتایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دونوں قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے اور کسی بڑی چیز کی وجہ سے عذاب نہیں ہو رہا ہے, کہ جن سے بچنا ممکن نہ ہو, جن سے بچنا مشکل ہو, ایسا نہیں ہے معمولی چیزوں کی وجہ سے. آپ نے فرمایا کہ اما احدہما فکان یمشی بالنمیمہ واما الاخر لا یستنزہ عن البول, کہ ایک کو چغلی کی وجہ سے عذاب ہو رہا ہے اور ایک کو پیشاب سے نہ بچنے کی وجہ سے عذاب ہو رہا ہے. اللہ حفاظت فرمائے, عذاب قبر کوئی معمولی چیز نہیں ہے. تو بدن کو پاک رکھنا, کپڑوں کو پاک, بہت سارے ہمارے بھائیوں کو جب نماز کی دعوت کے کپڑے نہ پاک ہیں, واللہ عالم اب عذر پیش کرتے ہو, بہانہ بناتے ہو, یا حقیقت میں مسلمان اور اس کے کپڑے ناپاک ہو, مسلمان اور اس کا بدن ناپاک ہو. مسلمان کا خاص وقت جس کو حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن کی شان یہ ہے کہ وہ ہمیشہ باوضو رہتا ہے. بہت ساروں سے یہ سننے ملتا ہے, نماز کی دعوت دیتے ہیں تو کہتے ہیں بدن نہ پاکے, کوئی کہتا ہے کپڑے نہ پاکے,
پھر پوچھتے کیوں؟ کہ کتا بدن کو لگ گیا، رنگ کپڑوں کو لگ گیا تھا. کتے کے لگنے کی وجہ سے کہیں بدن بھی ناپاک نہیں ہوتا، نہ کتے کے لگنے کی وجہ سے کپڑے بھی ناپاک نہیں ہوتے. اگر کتا سوکھا ہے، خشک ہے، اس کے جسم کے اوپر ناپاکی لگی ہوئی نہیں ہے، تو کتے کا بدن ہمارے بدن سے لگ جائے ناپاک نہیں ہوگا. کتے کا جسم ہمارے کپڑوں سے لگ جائے ناپاک نہیں ہوتا. شریعت کو سمجھنا ہے، شریعت کو جاننا ہے، علم حاصل کرنا ہے. پیشاب سے، پاخانہ سے، خون سے، پیٹ سے، منی اور مدی سے، حیض کے خون سے، ان سے اپنے بدن کو اور اپنے کپڑوں کو پاک رکھنا ہے. یہ بھی پاکی حاصل کرنے میں داخل ہے. مزید انشاءاللہ آئندہ چلیں گے. اور بھی پاکی کی ابھی قسمیں ہیں. ابھی تزکا، کہ جس نے خوب محنت کر کے صفائی حاصل کی، پاکی حاصل کی، اصل مفہوم آئے گا انشاءاللہ. اللہ ہمیں تزکا کا مصداق بنا دے، ہمارے دلوں کا، نفوس کا تزکیہ اللہ اپنے فضل سے کرا دے، اور ان اعمال کو کرنے کی توفیق دے جس سے دلوں کی پاکی اور صفائی حاصل ہو. ہماری نسلوں کو بھی اللہ نصیب فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارک یا ذا الجلال والاکرام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأقاربنا ولأحبابنا ولطلبتنا ولمن حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وعجلنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار صلى الله عليه وسلم ساهل. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اے اللہ، اپنے فضل سے، کرم سے، احسان سے اس کہنے کو اور سننے کو قبول فرما. اے اللہ، اخلاص نصیب فرما. اے اللہ، دلوں کی صفائی کا اور دلوں کی صفائی کے بعد زندگیوں میں آنے کا سبب بنا. عالمی سطح پر قبول فرما. اے اللہ، ہر طرح کی فاسد نیتوں سے اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ، پوری امت کی مغفرت فرما. اے اللہ، امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ، امت کی ہدایت کے فیصلے فرما. اے اللہ، امت کے احوال درست فرما. اے اللہ، امت کی ظالم بننے سے حفاظت فرما. اے اللہ، امت کے مظلوم ہونے سے حفاظت فرما. اے اللہ، امت کے مظلوم ہونے سے حفاظت فرما. اے اللہ، امت کے ظالم بننے سے حفاظت فرما. اے اللہ، اے اللہ، امت کے بیماروں کو شفائے کلی نصیب فرما. اے اللہ، امت کے پریشان حالوں کو عافیت، دوام عافیت، تمام عافیت، شکر علی العافیت اور معافات دائمہ نصیب فرما. اے اللہ، امت کے ایمان کی، اسلام کی، اخلاق کی، اعمال کی
امت کے دین اور دنیا کے متعلق ہر چیز کی اپنے فضل سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ امت کے دین اور دنیا کے متعلق ہر چیز کی حفاظت فرما. اے اللہ امت کی ہر طرح کی ارتداد سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ امت کی ہر طرح کے ارتداد سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ امت کی ہر طرح کے ارتداد سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ امت کو حلال پاکیزہ برکت والا رزق نصیب فرما. اے اللہ امت کی حرام سے اور مشتبہ سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ امت کے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما. امت کے بے جوڑ کو زوج صالح نصیب فرما جن کے رشتے امت میں ہو چکے. اے اللہ ان کے نکاح کے اسباب مہیا فرما. رشتے جن کے ہو چکے اے اللہ ان کو گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ امت کو گناہوں سے بچا لے. اے اللہ امت کو طاعت پر ڈال دے. اے اللہ امت کے جو افراد قیدوں میں بند ہے اے اللہ ان پر ظلم ہو رہا ہے اپنے فضل سے امت کے ان افراد کی عزت کے ساتھ عافیت اور سہولت کے ساتھ رہائی مقدر فرما. اے اللہ امت کے جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح آنکھوں کی ٹھنڈک اولاد نصیب فرما. اے اللہ اس مسجد کو مسجد کے آباد کرنے والوں کو ان کی قیامت تک کی نسلوں کو بستی کو ان کی قیامت تک کی نسلوں کو اے اللہ عالمی سطح پر اور ہم سب کو اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو عالمی سطح پر قبول فرما. اے اللہ اس مسجد کی مسجد کے آباد کرنے والوں کی ان کی قیامت تک کی نسلوں کی بستی کی اور ان کی قیامت تک کی نسلوں کی ہماری اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن خیر کو مانگا وہ سب ہم سب کو ہم سب کے سب متعلقین کو ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور عالم کے مسلمانوں کو نصیب فرما. اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے حفاظت چاہی ان تمام سے ہم سب کی ہم سب کے سب متعلقین کی ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اور عالم کے مسلمانوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ ہم جو کچھ نیک اعمال کرے اپنے فضل سے قبول فرما اے اللہ ضائع نہ فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين.